السلام علیکم دوستو فرینڈز، اب ہم الکی کا ایک پیراگراف پڑھتے ہیں اور اس میں دیے گئے سوالات حل کرتے ہیں۔ چلیں سب سے پہلے ہم پیراگراف پڑھتے ہیں، اس کے بعد سوالوں کو منجر اور پربخشتا۔ چھگم کاجی چھونن امدن ہانن گوسل چھرو ہاگو سل دو چھاجو ماشو سمیدا میل نکے کاجی تھیلے بیجنل پھاسو آچھی میرو نانن گوشی مانی ہمدرو سمیدا کورے سو ہنگ سنگ پھیگون ہاگو کھمگی دو چھاجو کھلے سمیدا ایجے بتھو چھونن کھنگانگل بیے سو سینگول سپگانل پھاکل گمیدا منجو الچک چھاگو ইলচিক ইরো নালল গমিদা খাকাউন গোসন খরস থানিগ ইলচুইরে দুবন ইসাং ইন্দো উন্দোল হল গমিদা জি দোস্তো ইস প্যারাগ্রাফ মে কিয়া বতায়া গয়া হ্যায় ইসকে বারে মে জানতে হ্যায় চিকম কাজি ছনো উন্দো হানা গোসল শিরো হাগো সুল দো ছাজু মাশুসমিদা চিকম কাজি اب تک تو میں ایکسرسائز کرنا مجھے پسند نہیں تھا اور سلدو چھاجو ماشی سمیدا اور میں شراب بھی اکثر پیتا تھا میل نکے کاجی ٹیلی ویژن الباسو روزانہ دیر تک ٹیلی ویژن دیکھ کر آچھی میرو نانن گوشی مانی ہمدرو سمیدا صبح کو اٹھنا بہت زیادہ تکلیف دہ ہوتا تھا بہت مشکل ہوتا تھا کورے سو ہنگ سنگ پھیگن ہاگو کھمگی دو چھاجو کھلے سمیدا لہذا ہمیشہ تھکاوٹ کی وجہ سے تھکاوٹ ہوتی تھی اور کھمگی دو چھاجو کھلے سمیدا اور ٹھنڈ بھی اکثر لگ جاتی تھی اور نزلہ زکام یعنی طبیعت خراب ہو جاتی تھی ایجے پتھو چھونن کھنکھنگ اور ویے سو سینگول سپگن اور پھاکل گمیدا اب سے میں نے صحت کے لیے اپنی لائف سٹائل کو چینج کروں گا منجو الچک چھاگو یعنی پہلے سوؤں گا جلدی سوؤں گا الچک ارو نل گمیدا جلدی اٹھوں گا خاکان گوسن کھورو سو تھانی گو اور قریب قریب والی جگہوں پر یعنی قریب اگر کہیں جانا ہے تو پیدل جاؤں گا الچو ارے دوبن ایسنگ اندوگل حل گمیدا اور ہفتے میں دو دفعہ یا اس سے بھی زیادہ ان دونوں حلق امیدہ
واک کروں گا، ایکسرسائز کروں گا۔ جی دوستو، اس میں مشکل الفاظ بھی بتا دیتے ہیں لیکن اس میں زیادہ مشکل الفاظ نہیں ہیں۔ چھگم کا جی، اب تک چھونن میں، اندوں ہنن غسل، ایکسرسائز کرنا، چروہا کو نفرت کرتا ہوں، اور سلدو شراب بھی چھاجو اکثر ماشس میدہ پیتا تھا۔ میل روزانہ نکے کا جی، دیر تک ٹیلی ویژن اور بھاسو ٹیلی ویژن دیکھ کر آچھی میں دیکھنے کی وجہ سے آچھی میں صبح کو ایرو نانن گوشی مانی حمد رسمیدہ، ایرو نادا اٹھنا ہوتا ہے مانی، بہت زیادہ حمد رسمیدہ مشکل ہوتا تھا۔ کورے سو لہذا ہنگ سنگ ہمیشہ پھیکن ہاگو تھکاوٹ اور کھمکی دو چھاجو کھلو سمیدہ اور نزلہ زکام ٹھنڈ بھی اکثر لگی رہتی تھی۔ ایجے پتھو اب سے چھونن میں کھنکھنگ اور وی ایس او صحت کے لیے، وی ایس او کے لیے سینگول سپکان لائف سٹائل، زندگی کا طرز عمل جو ہے نا، سینگول سپکان لائف سٹائل پھاکل گمیدہ چینج کروں گا فیوچر ٹین سے میرے منجو۔ پہلے کیا کروں گا، الچک چھاگو جلدی سوں گا، ارلی ٹو بیڈ، الچک ایرو نل گمیدہ اور جلدی اٹھوں گا، ارلی ٹو رائز، خاکہ ان گوسل خوروسو اور قریب والی جگہ پر، قریب جانے والی جگہ پر، یعنی اگر قریب دکان پہ جانا ہے یا کہیں اور جانا ہے، تھانے کو جانا، الچو ہرے ایک ہفتے میں دو بون دو دفعہ ای سنگ مور دین، اس سے بھی زیادہ اندوں گل حل گمیدہ ایکسرسائز کروں گا۔ جی اب اس کے ہم چھونگ دبن تلاش کرتے ہیں، ای سارا میں نپن سیکمل سپکن اور موتو چھاجا بوسے ہو، اس آدمی کے جو بری عادات ہیں، لائف سٹائل ہے، وہ تمام کو تلاش کریں، یعنی البن نکے چھایو۔ جی یہ بندہ لیٹ سوتا ہے، بالکل لیٹ سوتا ہے، یہ نپن سپکوان ہے، ایبن کھنچگل مانی مگویو، یعنی تلی ہوئی چیزیں زیادہ کھاتا ہے، کھنچک زیادہ کھاتا ہے، تو کھنچک کی تو بات ہی نہیں ہوئی ہے۔ سمبن سرل چھاجو ماشیو، شراب اکثر پیتا ہے، بالکل اس کی بات ہوئی ہے، اور یہ نپن سمگل سنگول سپکوان ہے۔ سابن انتوگل آنے سو آنے یو، ایکسرسائز نہیں کرتا، بالکل ایکسرسائز نہیں کرتا، تو یہ بھی ناپن سنگول سپکوان ہے۔ جی اوبن نکے رن ایرو نایو، لیٹ اٹھتا ہے، تو اس کی بھی بات ہوئی۔ یوکپون آچھمل ان مگویو، جی ناشتہ نہیں کرتا، تو اس کی بھی بات نہیں ہوئی۔ تو بری عادات میں سے کون ہے، کون سا ہے، ایلبن سامبن اور سابن۔ جب غلط درست دیکھتے ہیں، مج میں او تھلی میں ایکس آسے ہو، یعنی درست کے لیے او اور تھلی میں، غلط کے لیے ایکس کا نشان لگائیے۔ جی ای سارامون افرو الچک چھل گمیدا، یہ آدمی آئندہ جلدی سوئے گا۔ جی بالکل ٹھیک ہے، یہ اس نے ارادہ کیا ہے۔ ای بون ای سارامون افرو میل اندوگل حل گمیدا، یہ آدمی آئندہ روزانہ ایکسرسائز کرے گا۔ جی غلط ہے، روزانہ نہیں کرے گا، بلکہ اس نے کیا کہا، الچو ارے دو بن ای سنگ اندوگل حل گمیدا، ہفتے میں دو دفعہ یا سے زیادہ کرے گا، لیکن روزانہ کی بات نہیں ہوئی، لہذا یہ تھلی میں چنا غلط ہے۔ سم بن ای سارامون تھلے بیجن بونن گوسن شروع ہمیدا، یہ آدمی ٹیلی ویژن دیکھنا ناپسند کرتا ہے۔ نہیں جی غلط، تو یہ تو روزانہ لیٹ تک، یعنی میل نکے کا جی تھیلے بیجن الباسو آچھی میرو ننگوشن، یعنی روزانہ ٹی وی دیکھتا ہے تو یہ نفرت نہیں کرتا، لہذا پہلا درست ہے، دوسرا غلط، تیسرا بھی غلط ہے۔ جی دوستو، آپ اس پیراگراف میں مشکل الفاظ کو یاد کریں اور اسے بار بار پریکٹس کریں۔ اوکے، اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔